Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Daily Dua, a place for every silent dua. डेली दुआ में आप सबको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। आज की वीडियो हर मुसलमान के लिए बहुत अहम है। हम सब जन्नत में जाना चाहते हैं, लेकिन क्या हम जानते हैं कि वो कौन से अमाल हैं जिन्हें अल्लाह ताला सबसे ज्यादा पसंद फरमाता है और जो जन्नत का सबब बन सकते हैं। आज की वीडियो में हम कुरान करीम और मुस्तनिद अहादीस की रोशनी में ऐसे 20 अहम अमाल के बारे में जानेंगे जो इंशाअल्लाह हमें जन्नत के करीब ले जा सकते हैं। इस वीडियो में हम पहले 10 अमाल पर बात करेंगे, जबकि बाकी 10 अमाल अगले हिस्से यानी पार्ट 2 में जाने जाएंगे। मुमकिन है इनमें से कोई एक अमल आपकी जिंदगी बदल दे, आपके गुनाहों की मग़फ़िरत का सबब बन जाए और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने का जरिया बन जाए। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि हर अमल अपनी जगह बेहद कीमती और बहुत अहम है। अगर आप आखिर तक वीडियो देखेंगे तो शायद कोई एक ऐसा अमल मिल जाए जो आपकी जिंदगी और आखिरत दोनों को बदल देगा। तो बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला अमल है तौहीद, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना। सबसे पहला और सबसे बड़ा अमल तौहीद है, यानी सिर्फ अल्लाह को अपना रब और माबूद मानना और हर इबादत सिर्फ और सिर्फ उसी के लिए करना। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, बेशक अल्लाह उस गुनाह को माफ नहीं करता कि उसके साथ किसी को शरीक किया जाए और उसके अलावा जिसे चाहे माफ कर देता है। इसका मतलब यह है कि इंसान की जिंदगी की बुनियाद तौहीद होनी चाहिए। दुआ सिर्फ अल्लाह से मांगनी चाहिए, उम्मीद सिर्फ उसी से रखनी चाहिए और हर मुश्किल में उस पर भरोसा किया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स उस हाल में मरे कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करता हो, वो जन्नत में दाखिल होगा। हर रोज अपने दिल से पूछें, क्या मेरा यकीन वाकई अल्लाह पर है? 5 वक्त की नमाज। अगर कोई अमल अल्लाह के सबसे करीब करता है तो वो नमाज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। नमाज सिर्फ फर्ज अदा करना नहीं, बल्कि अल्लाह से दिन में 5 बार मुलाकात का जरिया है। जब दुनिया के मसाइल बहुत ज्यादा लगने लगे तो अल्लाह हमें कहता है, नमाज और सब्र से मदद हासिल करो। अगर हम अपनी नमाज की हिफाजत कर लें तो नमाज भी अल्लाह के हुक्म से हमारी हिफाजत करेती है। नंबर 3 पर हमारे पास है कुरान से मोहब्बत। हर मुसलमान के घर में कुरान होता है, लेकिन असल सवाल ये है कि क्या कुरान हमारे दिल में भी है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। रोज सिर्फ 5 या 10 मिनट कुरान पढ़ना भी दिल को सुकून देता है। कुरान सिर्फ तिलावत के लिए नहीं, बल्कि जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाता है। अगर हम कुरान को समझ कर पढ़ें और उस पर अमल करें तो ये हमें दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी देता है। वालिदैन की खिदमत। जन्नत का एक बहुत बड़ा रास्ता वालिदैन की खिदमत से गुजरता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, उनके सामने उफ तक ना कहो। सोचें, अल्लाह ने सिर्फ बदतमीजी से नहीं रोका, बल्कि उफ जैसे छोटे लफ्ज से भी मना किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वालिदैन जन्नत के दरमियान वाले दरवाजे हैं। अगर आपके वालिदैन जिंदा हैं तो उनके साथ नरमी से बात करना भी इबादत है। नंबर 5 पे आता है सच बोलना। आज के दौर में जहाँ झूठ बहुत आम हो गया है, लेकिन अल्लाह के नजदीक सच बोलना बहुत बड़ा अमल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जन्नत की तरफ। दोस्तों, अगर अब तक की ये बातें आपके दिल को छू रही हैं, तो एक छोटी सी गुजारिश है। अगर आप चाहते हैं कि कुरान करीम, सही अहादीस, दुआओं और ईमान ताज़ा करने वाले ऐसे ही मुस्तनिद इस्लामी याद दहानियाँ आप तक मुसलसल पहुँचती रहे, तो अभी आप हमारे चैनल डेली दुआ को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिए। इस चैनल का मकसद सिर्फ वीडियोस या व्यूज या सब्सक्राइबर बढ़ाना नहीं, बल्कि अल्लाह ताला का पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना है, ताकि हर वीडियो किसी के लिए हिदायत, किसी के लिए उम्मीद और किसी के लिए नेकी की तरफ पहला कदम बन जाए। अगर आप ये वीडियो अपने घर वालों, दोस्तों या किसी एक शख्स के साथ भी शेयर करते हैं तो मुमकिन है कि वो इसमें बताए गए किसी एक नेक अमल पर अमल शुरू कर दें। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो किसी नेकी की तरफ रहनुमाई करे, उसे भी उस नेकी करने वाले के बराबर अजर मिलता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इस छोटी सी कोशिश को हम सब के लिए सदका जारिया बना दे। अब आइए बाकी अहम अमाल की तरफ बढ़ते हैं। नंबर 6 पे आता है तौबा और इस्तग़फ़ार। दोस्तों, हम सब से गलतियाँ होती हैं, कोई भी इंसान गुनाहों से पाक नहीं, लेकिन अल्लाह की रहमत उतनी वसी है कि अगर बंदा सच्चे दिल से तौबा कर ले तो अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को माफ कर सकता है।
شیطان ہمیشہ یہ احساس دلاتا ہے کہ اب تمہارے گناہ بہت زیادہ ہیں، اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، لیکن یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ اللہ اپنے بندوں کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ جب بندہ رو کر اس کے سامنے جھکتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول فرما لیتا ہے۔ اس لیے آج ہی دل سے کہہ دیجئے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ہو سکتا ہے یہی الفاظ ہماری نجات کا سبب بن جائے۔ اور تم سب اللہ کی طرف توبہ کرو اے ایمان والو، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر انسان گناہگار ہے اور بہترین گناہگار وہ ہے جو بار بار توبہ کرے۔ اگر اللہ آج ہماری توبہ قبول کر لے تو سوچئے ہماری زندگی کتنی بدل سکتی ہے۔ نمبر 7 پہ آتا ہے صبر کرنا۔ زندگی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، کبھی پیسوں کی تنگی، کبھی صحت کی پریشانی، کبھی اپنوں کا دکھ اور کبھی دل ٹوٹ جاتا ہے، لیکن مومن وہ ہوتا ہے جو مشکل وقت میں بھی اللہ پر بھروسہ نہیں چھوڑتا۔ صبر کا مطلب صرف آنسو روکنا نہیں، صبر کا مطلب ہے اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا اور یقین رکھنا کہ جو اللہ نے لکھا ہے اس میں ضرور کوئی حکمت ہے۔ ہر تکلیف کا اجر اللہ کے پاس محفوظ ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے آزمائش میں مبتلا کرتا ہے۔ اور کیجئے، کیا ہم مشکل وقت میں اللہ سے شکوہ کرتے ہیں یا پھر اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں؟ اور 8 پہ آتا ہے شکر گزاری۔ ہم اکثر اس چیز کا غم کرتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتی، لیکن کبھی ان نعمتوں کو بھی دیکھیے جو اللہ نے ہمیں بغیر مانگے عطا کی ہیں، جیسے کہ سانس، آنکھیں، صحت، والدین، ایمان۔ اگر اللہ ان میں سے صرف ایک نعمت بھی واپس لے لے تو ہماری پوری زندگی بدل سکتی ہے۔ اس لیے ہر روز الحمدللہ کہنا صرف ایک لفظ نہیں بلکہ اللہ کی عبادت ہے۔ جو بندہ شکر کرتا ہے اللہ اس کی نعمتوں میں اور اضافہ کرتا ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اتنی دیر تک نماز پڑھتے کہ آپ کے مبارک پاؤں سوج جاتے۔ جب پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ آج سونے سے پہلے صرف 10 نعمتیں لکھیں جو اللہ نے آپ کو دی ہیں، پھر دیکھیے دل کتنا سکون محسوس کرتا ہے۔ نمبر 9 پہ آتا ہے صدقہ اور خیرات۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ صدقہ دینے سے مال کم ہو جاتا ہے، لیکن اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں دیتا ہے اللہ اسے کئی گنا زیادہ عطا کرتا ہے۔ صدقہ صرف پیسہ دینا نہیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی کی مدد کرنا، مسکرانا، اچھی بات کرنا، یہ سب بھی صدقہ ہے۔ آج اگر اللہ نے ہمیں کسی کی مدد کرنے کی طاقت دی ہے تو یہ اس کی بہت بڑی نعمت ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں ان کے مثال اس دانے کی طرح ہے جس سے 7 بالیاں اگتی ہیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ دینے سے مال کبھی کم نہیں ہوتا۔ سوچئے، اگر اللہ آج ہم سے پوچھے تم نے میری مخلوق کے لیے کیا کیا تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ نمبر 10 پہ آتا ہے اللہ کا ذکر۔ انسان دنیا میں ہر چیز سے سکون ڈھونڈتا ہے، پیسہ، شہرت، لوگ، لیکن اصل سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ جب دل پریشان ہو سبحان اللہ، جب نعمت ملے الحمدللہ، جب گناہ یاد آئے استغفر اللہ، جب مشکل آئے حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ چھوٹے چھوٹے الفاظ ہیں لیکن اللہ کے نزدیک یہ بہت عظیم ہیں، اور یہی الفاظ قیامت کے دن ہمارے میزان کو بھاری کر سکتے ہیں۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، یاد رکھو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے ایسے ہیں جو زبان پر ہلکے، میزان میں بھاری اور اللہ کو بہت پسند ہیں۔ وہ کلمہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اگر ہم روز سوشل میڈیا پر گھنٹوں گزار سکتے ہیں تو کیا ہم اللہ کے ذکر کے لیے صرف 5 منٹ بھی نہیں نکال سکتے؟ دوستو، جنت صرف خواہش کرنے سے نہیں ملتی بلکہ روزانہ کے چھوٹے چھوٹے نیک اعمال سے ملتی ہے۔ آج ہم نے ایسے 10 اعمال کے بارے میں جانا ہے جو قرآن کریم اور مستند احادیث کی روشنی میں جنت کا ذریعہ بن سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ لیکن یاد رکھیں، یہ صرف آغاز ہے، ابھی بہت سے ایسے اعمال باقی ہیں جن کا ذکر ہم پارٹ 2 میں کریں گے۔ آپ سے ایک درخواست ہے، آج ہی ان 10 اعمال میں سے صرف ایک عمل چنیں اور پختہ ارادہ کریں کہ آج اسے آپ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ عمل زیادہ محبوب ہے جو کہ کم ہو لیکن ہمیشہ کیا جائے۔
کیا معلوم یہی ایک نماز، یہی ایک سچی توبہ، یہی ایک صدقہ یا یہی ایک ذکر یا والدین کی خدمت کا ایک لمحہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کی مغفرت اور جنت کا سبب بن جائے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہو تو اسے ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی ایک انسان کی زندگی بدل جائے اور اس کا اجر آپ کو بھی ملتا رہے۔ اور انشاءاللہ پارٹ 2 میں ہم مزید 10 ایسے اعمال کے بارے میں جانیں گے جو جنت کا راستہ آسان بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سننے کے ساتھ ساتھ ان باتوں پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے، ہمارے گناہ کو معاف فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ڈیلی دعا کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والے وقت میں اور ایسی ویڈیوز مل سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔